دوڑے کراس کیا پہلا بال بہترین بال فل لینتھ بال ڈیلیور کیا اے علی سیال پہلا بال بہترین بال اب دوسرا بال شاٹ ون باؤنس فور رنز آئے دوڑے بالر ہوئے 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 علی سیال آئے دوڑے آئے ہوئے ہوئے آئے دوڑے ہوئے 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 غصے میں دکھائی دے رہے حسن پینڈا کیا لاسٹ بال پہ بوڈی لگا پائیں گے آئے دوڑے بال کراس کیا شاٹ آئی پینڈا ہائے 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 کریں گے حیدر پٹھان آئے دوڑے پہلا بال عمدہ بال رن اموت بالکل جناب علی سیال رن اموت سن تیسرا بال دوڑے بالر شارٹ کے لیے اس مرتبہ عمدہ بال زمینی ہالر بال کے نشان سے بہترین بال جاری دوڑے بالر چوہان تو کیر بھائی ماشاء اللہ زندہ باد بہت شکریہ شاٹ ہائے ہائے آئے دوڑے کراس کے امپائر کو شاٹ بسم اللہ اوور کے بعد آگاہ کریں گے جی اوور کے بعد انشاءاللہ شاٹ اگین سکس رنز آئے دوڑے بالر شاٹ حسن پینڈا اس بار بہترین بال دوڑے بالر شاٹ دل کا سٹوک بسم اللہ سکس اوور کا سیکنڈ بال آئے بالر شاٹ منہ میں کر رہے ہیں دوڑے اس پر ڈیڈ بال ڈیڈ بال ڈیڈ بال آئے دوڑے شاٹ سکس نمبر تھری ڈاؤن دا لیگ سائڈ دس از شاٹ اوہ مائی گاڈ عمدہ بال گریٹ بال بالر کہہ رہا چینج کیا جا رہا تھا آئے دوڑے بالر عمدہ بال گراؤنڈ شاٹ زمینی کاشی چھوٹا کم بیک کیا لیکن بہت دیر بعد قسمت کس پر ہوگی مہربان آئے بالر دوڑے کراس کے امپائر کو اوور کا پہلا بال عمدہ بال پہلے عمدہ بال گراؤنڈ شاٹ شاٹ 63 رنز کا ٹارگٹ دوڑے بالر عمدہ بال زمین آئے بالر دوڑے عمدہ بال بالر کراس کا امپائر کو ایچ سر بھائی تقریباً 11 بجے سے لائے میں جی شاٹ اس بار ڈاٹ بال آئے دوڑے بالر عمدہ بال زمینی ہم سب کا فرض بنتا ہے مسجد میں جانا گراؤنڈ شاٹ زمینی حملہ بہترین عمدہ بال زمینی حملہ موڈ میں ہاں شاٹ کے لیے مس آئے اپنی بارنگ نشان سے آئے دوڑے شاٹ کے لیے چار رنز نو جی دوڑے بالر کراس کیا آف سٹمپ سے باہر شاٹ شیخو پورا نو پہ 23 شام لیفٹی شاٹ اگین بسم اللہ شیخو پورا شام لیفٹی نیک کام کرنے توفیق عطا فرمائے عمدہ بال بہترین بال دیکھنے کو ملا عمر کا پہلا بال آئے دوڑے کراس کیا پہلا بال بہترین بال گراؤنڈ شاٹ زمینی حملہ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو عمدہ بال آئے دوڑے بالر
شوت بسم الله شوت بريك آه دوري كراس كيا شوت کے لئے زمینی حملہ ایک راس نصفے دو راس آئیں